حضرت فضیل بن عیاض رحمت اللہ علیہ، آخری فضیل بن عیاض بہت بڑا صوفی، بہت بڑا درویش۔ فضیل بن عیاض رحمت اللہ علیہ مسجد میں نماز کے لیے جا رہے ہیں، بہترین سارے ثواب کا طریقہ نماز ہے، سارے ثواب کا بہترین ذریعہ نماز ہے۔ باوضو ہو کر، دو زانو بیٹھ کر، قبلہ رخ منہ کر کے، رب اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم القیامہ۔ سبحان اللہ، فضیل بن عیاض مسجد کے نماز کے لیے جا رہے ہیں، راستے میں قبرستان ہے، قبروں کو دیکھ کر موت یاد آ جاتی ہے۔ قبر پر بیٹھ کے پڑھنا شروع کر دیا، قبر کے حالات منکشف ہو گئے۔ دیکھا صاحب قبر بڑا درویش بابا ہے، سفید جبا پہنے ہوئے، اشاش اشاش چہرے کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے۔ دائیں بائیں کچھ لوگ چیزیں جمع کر رہے ہیں، کچھ چیزیں اکٹھی کر رہے ہیں۔ پوچھا بابا یہ مقام کہاں سے ملا؟ قبر میں ہو کر اتنا خوبصورت جبا پہنے ہوئے، اشاش اشاش چہرے کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے، یہ مقام کہاں سے پایا؟ فرمایا اور تو کچھ نہیں کر سکا، ایک ہی بیٹا ڈاکٹران کا حافظ بنا کر چھوڑ آیا ہوں، اب وہ دنیا میں رہ کر کاروبار بھی کرتا ہے، مزدوری بھی کرتا ہے پیٹ کی خاطر، ہر شام کو ایک ختم قرآن کر کے میری امی کو اس سارے سوال کر دیتا ہے۔ فضیل نے یاد رہا تو لانے کے اندر اتنا پیدا ہوئی، میرے رسول نے فرمایا خاک علودہ ہو ناک، خاک علودہ ہو ناک، یا رسول اللہ کس کی؟ فرمایا وہ بدبخت جس نے اپنے والدین کو بڑھاپے میں پانچ سال کی خدمت کر کے اپنے بچے سے کروا لیا۔ فضیل بن عیاض ہے رحمت اللہ علیہ نے جب دیکھا جو نوجوان جو آپ سے قرآن ہے، قرآن پڑھ کر اپنے باپ کو ہر شام کو سارے ثواب کرتا ہے، دیکھنے کی تمنا پیدا ہوئی۔ جب کشف خارج ہوتے ہیں، نماز ادا کی جاتی ہے، اس شہر کا رخ کر دیا، شہر میں پہنچ کر نوجوان کو تلاش کرنا شروع کر دیا جو تھوڑی دیر پہلے اپنے کشف کے اندر اس کا دیدار کیا تھا۔ جب بازار میں پہنچ، بازار کے وسط میں دیکھا ایک خوبصورت نوجوان کام کر رہا ہے، حلوائی کا کام کر رہا ہے، لیکن اس کے ہونٹ بڑی جلدی سے ہل رہے ہیں، جلدی جلدی ہل رہے ہیں۔ قریب ہو کر اس کا مشاہدہ کیا، دیکھ لینے کے بعد پوچھا وہ نوجوان کام تو کر رہے ہو نظر آ رہا ہے لیکن ہونٹ بڑی جلدی سے ہل رہے ہیں، کون سا وظیفہ کر رہے ہو؟ اس نے کہا بابا تو نے پوچھا تو بتا ہی دیتا ہوں، ہاں میں جاننا چاہتا ہوں کون سا وظیفہ ہے۔ کہنے لگے میرا باپ مر گیا ہے، باپ مرے سر ننگائے ہوتا، یہ باپ مرے سر ننگائے ہوگا، اے پائی مرن کٹ خالی، اے ماما باجی، اے محمد بخشا، کون کرے رکھوالی۔ کہا لو جو حضرہ بتا دے کون سا وظیفہ کر رہا ہے؟ کہنے لگا بابا باپ مر گیا ہے، بابا نے مجھ پر مہربانی کی، احسان فرمایا، احسان فرمایا، آج قرآن بھی کہہ رہا ہے نشکر لی ولوالدی، اے لوگوں میرا بھی شکر ادا کرو، اپنے والدین کا بھی شکر ادا کرو۔ اے بابا پوچھنے والے، باپ نے بڑی مہربانی کی، مجھے قرآن کا حافظ بنایا، میرا باپ دنیا کو چھوڑ کر چلا گیا، آج میں اور تو کچھ نہیں کر سکتا، آپ سے قرآن ہوں، صبح سے لے کر شام تک اس پیٹ کے لیے مزدوری بھی کرتا ہوں، ہر شام کو ایک ختم قرآن کا ہی سارے ثواب ثواب میں اپنے باپ کی روح کو اشارہ کر دیتا ہوں۔ کہا لو جو ہم تجھے مبارک ہو، تیرا قرآن تیرے باپ کو پہنچ رہا ہے، میں دیکھ کر آیا ہوں، آپ مشاہدہ کرنا چاہتا ہوں، قبر پر جا کر سارے سوال کرو، والدین راضی ہو جائیں گے، اور اگر وہ والدین موجود ہے قدم بوسی کر لو، قدم بوسی کر لو۔ میرے حق میں انصاف فرمایا، یہ والدین تمہارے لیے جنت بھی ہے، یہ والدین تمہارے لیے نار بھی ہے، راضی ہو جائے جنت کے حقدار بن جاؤ گے، ناراض ہو جائے تو دوست کی بن جاؤ گے۔ یہ نماز روزہ حج سے کا منہ پر دے مارا جائے گا، والدین راضی تو خدا راضی۔ سلیمان سکندری صاحب جو اپنے مخصوص وقت کے اندر اظہار خیال فرما رہے تھے، حضرات محترم میں اس سید زادی کو بلا رہا ہوں،
جو صرف بلکہ پاکستان کے اندر نہیں بلکہ یورپ کے اندر بھی میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کا گھر خود کا نقشہ نہیں دیکھا. شاہ صاحب اللہ کا گھر خود کا نقشہ نہیں دیکھا, کچھ بھی نہیں دیکھا جو مدینہ نہیں دیکھا, کچھ بھی نہیں دیکھا. ابھی میں نے سرکار کا روزہ نہیں دیکھا, ابھی میں نے سرکار ادھر سے بھی آواز آ جائے. اب تو قرآن کی نس سے حدیث کی نس سے ثابت ہے. اب جو آپ اگر جنت چاہنا ہے تو پھر ماں باپ کی خدمت کر, جنت دے تیرے ماں باپ دے قدمہ تھلے. اور پتہ ہے گل کی ہے کہ ماں باپ کی خدمت کرن والا جڑا ہے وہ دنیا وچ وی کامیاب ہے, آخرت وچ وی کامیاب ہے. اور پتہ ہے کہ رب کائنات نے فرمایا کہ تسی کیا کرو کہ اپنے والدین نال سنے سلوک کرو. ہن اس دا سلوک دا طریقہ کیویں؟ کائنات دے والی صلی اللہ علیہ والہ وسلم نے ارشاد پا کے فرمایا یاد رکھو سب سے بڑے جڑا مین گیٹ ہے اسے تے تیرا بوسا ہو جائے گا. میں جناب علی جس ویلے مکہ فتح ہوئے گا میں جا کے مکہ پاک وچ خانہ کعبہ دی چوکھٹ تے بوسا دیواں گا یا رسول اللہ. میں جناب ماں دی قبر تے جا کے پیراں والے پاسے بوسا دے دے تیری ماں جو کعبے دی چوکھٹ دی قسم پوری ہو جائے گی. عرض پیا کردا ہے کملی والے آ مینوں اے نہیں پتا کہ میری ماں دی قبر کیڑے قبر دا شب کہندا کہ ماواں دے دل بیٹی ماں دا جو پوری ہو گیا ایک جا انگلینڈ پڑھنا سب پیا.